تمام کو حرمین شریفین کی قبولیت والی حاضریاں نصیب فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ سب احباب کا اتحاد العلماء کی طرف سے بے حد مشکور ہیں. آپ سب حضرات تشریف لائے، اللہ تعالی آپ سب کو جزائے خیر نصیب فرمائے.